अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। मोटापे का वाहिद इलाज बगैर किसी दवा और एक्सरसाइज के 1 घंटे में 500 ग्राम से लेकर 1 किलो तक वजन कम किया जाएगा। नई टेक्नोलॉजी के जरिए ट्रीटमेंट किया जा रहा है SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक में। इस इलाज से आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स भी नहीं होंगे। कलर इम्प्रूवमेंट, पिंपल्स और डार्क सर्कल्स के लिए भी आप आ सकते हैं SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक, हैदराबाद, एबर्ट्स बिसाइड अगरवाला स्वीट हाउस। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कांटेक्ट करें। में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। बैनुल अक़वामी सतह पर खाम तेल की कीमत $80 फी बैरल से ऊपर रहने के बावजूद घरेलू सतह पर हफ्ते को मुसलसल 72वें दिन पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। हैदराबाद के पुराने शहर से ताल्लुक रखने वाले 2 नौजवानों को पुलिस ने किया गिरफ्तार, जो किराए पर कार हासिल करते हुए उसे फरोख्त किया करते थे। इस तरह उन्होंने 40 लाख रुपए कारों को फरोख्त करते हुए हासिल किए। मशहूर रियल एस्टेट कंसल्टेंसी इदारे नाइट फ्रंट के सर्वे में कहा गया, तेलंगाना के अजला हैदराबाद, रंगारेड्डी और संगारेड्डी के हुदूद में साल 2021 के दौरान 44,278 जायदादों का रजिस्ट्रेशन हुआ। साबिका 2 लहरों की तरह तीसरी लहर में भी रियासत में महकमे पुलिस पर कोरोना का कहर बढ़ने लगा। ग्रेटर हैदराबाद के हुदूद में कई पुलिस स्टेशनों में पुलिस ओहदेदार इसका शिकार। इब्तिदा में कुकटपल्ली पुलिस स्टेशन का अमला इस वायरस का शिकार होने की इतला, ताहम मजीद 2 पुलिस स्टेशनों में कई मुलाजमीन कोरोना का शिकार। सरूनगर पुलिस स्टेशन और मिडपल्ली पुलिस स्टेशन में पुलिस अमला कोरोना से मुतासर। शहरियाने हैदराबाद चिकन के शौकीन हैं। इस बात का इंकशाफ साल 2021 में फूड डिलीवरी वेबसाइट्स और एप्स के जरिए जो ऑर्डर्स वसूल हुए, इसके जरिए हुआ। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में 58 लाख से ज्यादा अफराद को कोविड वैक्सीन लगाई गई। इसके साथ ही कुल वैक्सीनेशन 156 करोड़ से तजावुज कर गई। गुज़िश्ता 24 घंटों में जानलेवा कोविड के 2,68,833 नए केसेस की आमद के साथ ही मुल्क में एक्टिव मरीजों की तादाद बढ़कर 14,17,820 हो गई। दिल्ली में कोविड-19 के फैलाव को रोकने के लिए गुज़िश्ता शब से वीकेंड इख्तिताम हफ्ता कर्फ्यू नाफिज, जिसके बाद अगले 55 घंटों के लिए तमाम गैर जरूरी सरगर्मियों पर पाबंदी। कौमी राजधानी दिल्ली और इससे मुलाका इलाकों को हफ्ते को धुंध ने अपनी लपेट में ले लिया और सर्दी की लहर जारी। इलेक्शन कमीशन ने उत्तर प्रदेश में असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले में 11 अजला की 58 सीटों पर वोटिंग के लिए नोटिफिकेशन किया जारी। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मन-10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गायनेकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन-10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। बैनुल अक़वामी सतह पर खाम तेल की कीमत $80 फी बैरल से ऊपर रहने के बावजूद घरेलू सतह पर हफ्ते को मुसलसल 72वें दिन पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। 4 नवंबर 2021 को ईंधन की कीमतों में तब कमी आई थी जब मरकजी हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी में बालतरतीब 5 और 10 रुपए की कमी का ऐलान किया था। इसके बाद रियासती हुकूमतों की जानिब से वैल्यू एडिड टैक्स वैट को कम करने के फैसले के बाद दिल्ली में भी वैट को कम करने का फैसला किया गया। इसके बाद दारुल हुकूमत में 2 दिसंबर 2021 को पेट्रोल तकरीबन 8 रुपए सस्ता हुआ, ताहम डीजल की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। गुज़िश्ता हफ्ते बैनुल अक़वामी मार्केट में लंदन ब्रेंट क्रूड की कीमत $86.6 फी बैरल और US क्रूड की कीमत $84.27 फी बैरल थी। पेट्रोल और
اور ڈیزل کی قیمتوں کا روزانہ جائزہ لیا جاتا ہے اور اسی کی بنیاد پر نئی قیمتیں ہر روز صبح 6 بجے سے لاگو ہوتی ہیں۔ حیدرآباد کے پرانے شہر سے تعلق رکھنے والے 2 نوجوانوں کو پولیس نے گرفتار کر لیا جو کرائے پر کار حاصل کرتے ہوئے اسے فروخت کیا کرتے تھے۔ اس طرح انہوں نے 40 لاکھ روپے کاروں کو فروخت کرتے ہوئے حاصل کیے تھے۔ 30 سالہ محمد سلمان اور اس کا ساتھی 21 سالہ محمد حسین ساکن کشن باغ جو کار ڈرائیور بتائے گئے ہیں، ان کو ٹاسک فورس پولیس نے گرفتار کرتے ہوئے 3 قیمتی کار ضبط کر لیے۔ محمد سلمان کاریں کرائے پر حاصل کرتے ہوئے مناسب کرایہ ادا کرنے کے بہانے گاڑیوں کو گروی رکھنے یا فروخت کر دینے میں ملوث تھا۔ سلمان کو سابق میں بھی سعید آباد پولیس نے اسی قسم کی دھوکہ دہی میں ملوث ہونے پر گرفتار کر کے جیل بھیج دیا تھا، لیکن جیل سے رہا ہونے کے بعد وہ اپنے ساتھی محمد حسین کے ہمراہ دوبارہ سرگرم ہو گیا اور علاقے آصف نگر، اپل اور چندرائن گٹا میں گاڑیاں حاصل کرتے ہوئے کار مالکین کو دھوکہ دیا کرتا۔ مشہور ریئل اسٹیٹ کنسلٹنسی ادارے نائٹ فرانک کے سروے میں کہا گیا ہے کہ تلنگانہ کے اضلاع حیدرآباد، رنگا ریڈی اور سنگا ریڈی کے حدود میں سال 2021 کے دوران 44,278 جائیدادوں کا رجسٹریشن ہوا ہے۔ گزشتہ سال کے بنسبت رجسٹریشن کے تناسب میں 96% کا اضافہ ہوا ہے، لیکن دسمبر میں رجسٹریشن کا تناسب 0.5% گھٹا ہے، جبکہ سال 2020 دسمبر میں 3,957 جائیدادوں کا رجسٹریشن ہوا تھا۔ اس مرتبہ دسمبر 2021 میں 3,931 جائیدادوں کا رجسٹریشن ہوا۔ 3 اضلاع میں رجسٹریشن کا تناسب 0.5% گھٹا، مگر ضلع حیدرآباد میں رجسٹریشن کے تناسب میں 11% اضافہ ہوا۔ سال 2020 میں ریزیڈینشیل یونٹس کی فروخت کا تناسب 27% تھا، جو 2021 میں 30% ہو گیا۔ ان اضلاع میں ہوئے رجسٹریشن کے ریزیڈینشیل فروخت ہیں۔ 60% رجسٹریشن اندرون 50 لاکھ ہونے کا اندازہ لگایا گیا۔ 25 لاکھ تا 50 لاکھ کے درمیان جائیداد کی فروخت دسمبر 2020 کی بنسبت دسمبر 2021 میں بہتر رہی۔ سابقہ 2 لہروں کی طرح تیسری لہر میں بھی ریاست میں محکمہ پولیس پر کورونا کا قہر بڑھنے لگا ہے اور گریٹر حیدرآباد کے حدود میں کئی پولیس اسٹیشنوں میں پولیس عہدیدار اس کا شکار ہونے لگے ہیں۔ ابتدا میں کوکٹ پلی پولیس اسٹیشن کا عملہ اس وائرس کا شکار ہونے کی اطلاع تھی، تاہم مزید 2 پولیس اسٹیشنوں میں کئی ملازمین کورونا کا شکار پائے گئے۔ سرونگر پولیس اسٹیشن سے تعلق رکھنے والے 9 ملازمین میں کورونا کی توثیق ہوئی ہے۔ ان میں 2 انسپیکٹران، 4 کانسٹیبل اور 3 ہوم گارڈز شامل ہیں۔ اسی طرح مڈپلی پولیس اسٹیشن کے انسپیکٹر کے علاوہ 3 کانسٹیبل اور ہوم گارڈ کورونا وائرس سے متاثر ہو گئے اور ان عہدیداروں کی تصدیق کے بعد انہیں ہوم کوارنٹائن کر دیا گیا، جہاں ان کا علاج جاری ہے۔ سرونگر پولیس اسٹیشن کے عملے کے تعلق سے کہا گیا ہے کہ ان میں کچھ کو علامات تھی اور کچھ بخار کا شکار تھے۔ ان میں مسلسل علامات کو دیکھتے ہوئے معائنے کروائے گئے ہیں، جس پر ان کا نتیجہ پازیٹیو رہا۔ انہیں ہوم آئسولیشن میں منتقل کر دیا گیا ہے اور ان کے افراد خاندان سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ گھروں پر ہی قرنطینہ اختیار کریں۔ متاثرہ پولیس عملے کے افراد خاندان کو بھی معائنے کروانے کا مشورہ دیا گیا۔ سرونگر پولیس اسٹیشن میں اس وبا کے بعد ایل بی نگر زون عہدیداروں نے ان سے رابطے میں آنے والے تمام افراد کے معائنوں کے انتظامات کیے ہیں اور دوسرے کانسٹیبلز و متاثرہ افراد سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ ہوم آئسولیشن میں چلے جائیں۔ واضح ہے کہ ریاست میں کورونا متاثرین کی تعداد میں تیزی سے اضافہ ہو رہا اور سب سے زیادہ افراد شہری میں متاثر ہو رہے۔ شہریان حیدرآباد چکن کی شوقین ہیں۔ اس بات کا انکشاف سال 2021 میں فوڈ ڈیلیوری ویب سائٹس اور ایپس کے ذریعے جو آرڈرز وصول ہوئے ہیں اس کے ذریعے ہوا ہے۔ آن لائن جو کھانے کے آرڈرز دیے گئے ان میں چکن ٹاپ رہا، جبکہ مٹن، انڈے اور مچھلی اس کے بعد کے مقام پر رہے۔ واضح ہے کہ ان دنوں آن لائن آرڈرز میں کافی اضافہ ہو چکا ہے۔ پہلے لوگ ہوٹلوں میں جا کر کھانا کھایا کرتے تھے، لیکن اب آن لائن فوڈ ڈیلیوری کی سہولت کے متعارف ہونے کے بعد ہوٹلوں میں جا کر اپنی پسندیدہ غذا کھانے کے علاوہ آن لائن گھروں پر ہوٹلوں کا پکوان منگا کر کھانے والوں کی تعداد میں بھی زبردست اضافہ ہو رہا۔
طرز زندگی کی بیماریوں اور دیگر بیماریوں میں مبتلا بچوں کو نئے کووڈ ویریئنٹ اومیکرون کے بڑھتے ہوئے کیسز کے درمیان خصوصی نگہداشت میں رہنا پڑے گا۔ اگرچہ رپورٹس کے مطابق نئی قسم ہلکی ہے، ڈاکٹروں نے والدین کو خبردار کیا ہے کہ وہ اپنے بچوں کی اضافی دیکھ بھال کریں جو دمے کے مریض ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ کس طرح بچوں میں کووڈ کے کیسز بڑھ رہے جبکہ انہیں احتیاطی تدابیر اور علاج کی ضرورت پر زور دیا۔ ڈاکٹر ہری جے کشن، جنرل فزیشین کامینی اسپتال نے کہا، بہت کم بچوں کو اسپتال میں داخلے کی ضرورت ہوتی ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو دمے کے شکار ہیں، کیمو تھراپی یا دیگر علاج اور طرز زندگی کی دیگر بیماریوں پر صرف ان کو لازمی اسپتال میں داخلے کی ضرورت ہوتی ہے اور خصوصی دیکھ بھال کی ضرورت ہوتی ہے۔ ماہر ڈاکٹروں کے ذریعے ان کی باقاعدگی سے نگرانی کی جانی چاہیے اور انہیں باقاعدہ دوائیں یا علاج نہیں دیا جا سکتا، انہیں اپنی بیماریوں کے مطابق مخصوص طبی علاج کی ضرورت ہوتی ہے۔ ڈاکٹروں کا مشورہ ہے کہ اگر اومیکرون ویریئنٹ سے متاثر ہو تو اسپتال میں داخل نہ ہو۔ وہ تنہائی کے رہنما خطوط پر عمل کرتے ہوئے 5 سے 7 دن کے لیے ہوم قرنطینہ تجویز کرتے ہیں۔ عام دوا جو پیراسیٹامول لی جا سکتی ہے 5 سے 7 دنوں کے لیے دن میں 3 بار، اس سے بخار اور جسم کے درد کو دور کرنے میں مدد ملے گی۔ ڈاکٹر ہری نے کہا ہے کہ اچھی غذائیت سے بھرپور غذا اور سپلیمنٹس جیسے وٹامن سی اور ملٹی وٹامنس علاج کا بنیادی مرکز ہوں گے۔ غیر معمولی صورتوں میں اینٹی بایوٹک کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ گولی دن میں 5 بار ہوگی جس کا نام ہے ایزیتھرومیسن 500 mg۔ یہ صرف مزید انفیکشن کو روکنے کے لیے دیا جاتا ہے۔ بچوں کے متاثر ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ اس تاثر میں ہے کہ وائرس کا ہلکا ہے اور بہت سے لوگ کووڈ پروٹوکول پر اتنی سختی سے عمل نہیں کرتے جیسا کہ محکمہ صحت نے کہا ہے۔ نوجوانوں کے متاثر ہونے کی عام وجہ کووڈ کے مناسب رویے پر عمل نہ کرنا، خود اور پیاروں کی حفاظت کے لیے ایسا ماسک پہننا یقینی بنائیں جو آپ کی ناک اور منہ کو ڈھانپے۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ جب آپ ماسک پہنیں اور اتاریں تو آپ کے ہاتھ صاف ہوں۔ دوسروں سے کم از کم 1 میٹر کا جسمانی فاصلہ رکھیں، ناقص ہوادار یا ہجوم والی جگہوں سے پرہیز کریں اور گھر کے اندر وینٹیلیشن کو بہتر بنانے کے لیے کھڑکیاں کھولی رکھیں۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے سربراہ اے ریونت ریڈی نے چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ پر تنقید کرتے ہوئے الزام لگایا کہ انہوں نے ریاستی کسانوں کو مفت کھاد فراہم کرنے کے اپنے وعدے کو نظر انداز کر دیا۔ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر لے کر انہوں نے کہا کہ کیسیآر نے 13 اپریل 2017 کو کسانوں سے وعدہ کیا تھا کہ وہ کھاد مفت فراہم کریں گے۔ وزیر اعلیٰ نے 4 سال گزرنے کے باوجود اس معاملے پر اپنا وعدہ پورا نہیں کیا۔ ریونت ریڈی نے کیسیآر سے مطالبہ کیا کہ وہ کسانوں سے کیے گئے وعدوں کو پورا کریں بجائے اس کے کہ اس مسئلے پر بات چیت کرنے کا دعویٰ کرتے ہوئے اپنی ذمہ داری سے ہٹ جا رہے۔ ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام ایجوکیشنل ویلفیئر سوسائٹی نے آل انڈیا ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام برائٹ اسٹوڈنٹ ایوارڈ اور کلاس 4 سے لے کر 10 تک کے طلبہ کے لیے وظائف کا اعلان کیا ہے، بشمول وہ لوگ جو مارچ اپریل 2022 میں 10 کے امتحان میں شرکت کر رہے۔ تحریری امتحان پر جو تمام ضلع ہیڈ کوارٹرز اور منڈلوں میں آن لائن منعقد کیا جائے گا۔ نتائج کا اعلان 8 مئی کو کیا جائے گا اور 15 مئی 2022 کو حیدرآباد میں انعامات دیے جائیں گے۔ یہ امتحان آئی سی ایس ای، سی بی ایس ای اور ریاستی بورڈ کے انگریزی، تیلگو اور اردو میڈیم میں ان کے معیار کی بنیاد پر ریاضی اور سائنس میں لیا جائے گا۔
सवालात 100 मारूजी नौयत के होंगे। रजिस्ट्रेशन के लिए 31 जनवरी आखिरी तारीख है। तफसीलात जैसे व्हाट्सएप नंबर, नाम, वालिद का नाम, क्लास, स्कूल और पता 1230685002 पर भेजें। ऑल इंडिया टॉप रैंकर्स को 1 लाख रुपए का नकद इनाम मिलेगा। दूसरे नंबर वाले को 80,000 रुपए और तीसरे नंबर वाले को 70,000 रुपए मिलेंगे। चौथे, 5वें, 6ठे, 7वें, 8वें, 9वें और 10वें नंबर पर आने वालों को बालतरतीब 60,000 रुपए, 50,000 रुपए, 40,000 रुपए, 30,000 रुपए, 20,000 रुपए, 15,000 रुपए और 10,000 रुपए मिलेंगे। टॉप 100 रैंकर्स को नकद इनामात भी दिए जाएंगे। तफसीलात के लिए व्हाट्सएप 1230685002 या ईमेल apjedu2001@gmail.com पर राब्ता करें। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से रियासत में कोरोना वायरस और ओमिक्रॉन के फैलाव को देखते हुए तालीमी इदारों को मजीद चंद दिनों तक बंद रखने पर गौर किए जाने की इत्तलात मौसूल हुई है। ज़राए के मुताबिक इस सिलसिले में महकमे सेहत ने भी हुकूमत को मजीद चंद दिनों तक तालीमी इदारों को बंद रखने का मशवरा दिया है। फिलहाल हुकूमत ने तालीमी इदारों को 8 ta 16 जनवरी तक तातीलात दी है, जो कल इतवार को खत्म होने वाली है। लेकिन मुल्क की कई रियासतों ने तालीमी इदारों को 31 जनवरी तक बंद रखने का ऐलान किया और तेलंगाना में 20 जनवरी तक कई किस्म की पाबंदियां आयद कर दी गई हैं, जिसके पेश नजर तालीमी इदारों के तातीलात में भी मजीद तोसी का इम्कान है। समझा जाता है कि तातीलात में 20 जनवरी तक या 31 जनवरी तक तोसी की जा सकती है। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश 100 स्क्वायर यार्ड्स की खरीदारी पर रजिस्ट्री मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। जेपी डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायनाज पेशकश फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में मुकाबिले रिहाइश आबादी से मुतस्सिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, बीटी रोड्स, पार्क, फुटपाथ, आरटीसी बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कुथूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से महज 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है। जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स, मीर आलम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों। बैनुल अक़वामी सतह पर खाम तेल की कीमत $80 फी बैरल से ऊपर रहने के बावजूद घरेलू सतह पर हफ्ते को मुसलसल 72वें दिन पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। हैदराबाद के पुराने शहर से ताल्लुक रखने वाले 2 नौजवानों को पुलिस ने किया गिरफ्तार, जो किराए पर कार हासिल करते हुए उसे फरोख्त किया करते थे। इस तरह उन्होंने 40 लाख रुपए कारों को फरोख्त करते हुए हासिल किए। मशहूर रियल एस्टेट कंसल्टेंसी इदारे नाइट फ्रंट के सर्वे में कहा गया, तेलंगाना के अजला हैदराबाद, रंगारेड्डी और संगारेड्डी के हुदूद में साल 2021 के दौरान 44,278 जायदादों का रजिस्ट्रेशन हुआ। साबिका 2 लहरों की तरह तीसरी लहर में भी रियासत में महकमे पुलिस पर कोरोना का कहर बढ़ने लगा। ग्रेटर हैदराबाद के हुदूद में कई पुलिस स्टेशनों में पुलिस ओहदेदार इसका शिकार। इब्तिदा में कुकटपल्ली पुलिस स्टेशन का अमला इस वायरस का शिकार होने की इतला, ताहम मजीद 2 पुलिस स्टेशनों में कई मुलाजमीन कोरोना का शिकार। सरूनगर पुलिस स्टेशन और मिडपल्ली पुलिस स्टेशन में पुलिस अमला कोरोना से मुतासर। शहरियान हैदराबाद चिकन के शौकीन हैं। इस बात का इंकशाफ साल 2021 में फूड डिलीवरी वेबसाइट्स और एप्स के जरिए जो ऑर्डर्स वसूल हुए, इसके जरिए हुआ। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में 58 लाख से ज्यादा अफराद को कोविड वैक्सीन लगाई गई। इसके साथ ही कुल वैक्सीनेशन 156 करोड़ से तजावुज कर गई। गुज़िश्ता 24 घंटों में जानलेवा कोविड के 2,68,833 नए केसेस की आमद के साथ ही मुल्क में एक्टिव मरीजों की तादाद बढ़कर 14,17,820 हो गई।
دہلی میں کووڈ-19 کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے گزشتہ شب سے ویکینڈ اختتام ہفتہ کرفیو نافذ، جس کے بعد اگلے 55 گھنٹوں کے لیے تمام غیر ضروری سرگرمیوں پر پابندی۔ قومی راجدھانی دہلی اور اس سے ملحقہ علاقوں کو ہفتے کو دھند نے اپنی لپیٹ میں لے لیا اور سردی کی لہر جاری۔ الیکشن کمیشن نے اتر پردیش میں اسمبلی انتخابات کے پہلے مرحلے میں 11 اضلاع کی 58 سیٹوں پر ووٹنگ کے لیے نوٹیفیکیشن کیا جاری۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔